हेलो, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम लोग उर्दू के गज़ल गो शायर के बारे में पढ़ेंगे। गज़ल के बारे में मैंने 2 वीडियो अपलोड कर चुकी है। एक जो है वो गज़ल के बारे में है और दूसरी गज़ल के बारे में जो इम्पोर्टेंट सवाल है उसके बारे में है। तो आप लिंक डिस्क्रिप्शन में आप जाकर चेक कर सकते हो। और आज हम लोग उर्दू के गज़ल गो शायर जो हैं कुली कुतुब शाह, उनके बारे में जो है डीप जो है पढ़ाई करेंगे। और पहले जो है उर्दू के गज़ल गो शायर के बारे में जान लेते हैं, यानी जिन शायरों ने गज़ल गोई की है उनके बारे में जान लेते हैं, जिनके बारे में हम आगे पढ़ने वाले हैं। तो उर्दू के गज़ल गो शायर पहले हैं कुली कुतुब शाह, दूसरा अली आदिल शाह शाही, तीसरा वली, चौथा सिराज औरंगाबादी, पांचवा ख्वाजा मीर दर्द, छठा मीर तकी मीर, सातवां ख्वाजा हैदर अली आतिश, आठवां असदुल्ला खां गालिब, नवा मोमिन खां मोमिन, 10वां शाद अजीम आबादी, 11वां हसरत मोहानी, 12वां फ़ानी बदायूनी, 13वां फिराक गोरखपुरी, 14वां असगर गोंडवी, 15वां जिगर मुरादाबादी, 16वां यास यगाना चंगेज़ी, 17वां मीर एहसन जज़बी, 18वां मजरू सुल्तानपुरी, 19वां खलीलुद्दीन आज़मी, 20वां जान निसार अख्तर, 21वां कलीम आजिज़, 22वां शहरयार, 23वां इरफान सिद्दीकी। तो आज हम लोग कुली कुतुब शाह के बारे में पढ़ेंगे। पहले उनकी कहानी सुनेंगे, फिर उसके बारे में ज़रूरी मालूमात की तरफ जाएंगे जो एग्ज़ाम के लिए इम्पॉर्टेंट है। कुली कुतुब शाह हैदराबाद शहर का बानी था, यानी जिसने हैदराबाद की बुनियाद रखी उसका नाम कुली कुतुब शाह था। कुली कुतुब शाह इब्राहिम कुतुब शाह, जो कि गोलकुंडा के चौथे बादशाह थे, उनका बेटा था, यानी गोलकुंडा का 5वां बादशाह। उनकी माँ का नाम भाग्यमती था, जो हिंदू महिला थी। कहा जाता है कि कुली कुतुब शाह 12 साल की उम्र से ही चचलम गांव की एक रक्कासा भाग्यमती के इश्क में मुब्तला हो गया था। उसने भाग्यमती से मिलने के लिए मूसा नदी को तैरकर पार किया। इस बात का पता जब उनके वालिद को हुआ तो उन्होंने एक पुल तामीर करवा दी मूसा नदी के ऊपर। बादशाह ने अपनी ज़िंदगी में ही कुली कुतुब शाह को अपना तख्त सौंप दिया था। उनके इंतकाल के बाद उसने भाग्यमती से शादी कर ली और उसे अपनी मलिका बनाया। उसका नाम बदलकर उसने हैदर महल रखा और उसके नाम पर हैदराबाद का ये नाम पड़ा। कहा जाता है कि वो एक हुस्न परस्त बादशाह था जो 12 प्यारियों का आशिक था। उसने अपनी नज़्मों में इन प्यारियों की तारीफ़ें की हैं। कुली कुतुब शाह ने उर्दू अदब के लिए जो किया वो काबिल तारीफ़ है। उनके दीवान में लगभग 1 लाख अशार हैं। उनके उर्दू, फ़ारसी और तेलुगु में भी शेर कहे हैं और उनका तेलुगु दीवान जो है मुरत्तब ना हो सका। कहा जाता है कि कुली कुतुब शाह को शराब पीने की आदत थी और आखिरी वक्त में उसकी तबीयत ख़राब रहती थी, इसी वजह से उसका इंतकाल भी हो गया। अब हम लोग कुली कुतुब शाह के बारे में ज़रूरी मालूमात की तरफ चलेंगे। नाम मोहम्मद कुली कुतुब शाह। मोहम्मद कुली कुतुब शाह गोलकुंडा के कुतुब शाही सल्तनत का 5वां बादशाह था। मोहम्मद कुली 1565 ईस्वी को गोलकुंडा में पैदा हुआ था। मोहम्मद कुली कुतुब शाह का इंतकाल 1611 ईस्वी में गोलकुंडा में ही हुआ था। मोहम्मद कुली कुतुब शाह शाही सल्तनत के चौथे ताजदार
ابراہیم قطب شاہ کا تیسرا فرزند اور ایک ہندو خاتون بھاگیوتی کے وطن سے تھا۔ محمد قلی قطب شاہ 14 سال 8 مہینہ اور 8 دن کی عمر میں ہی گولکنڈہ کے تخت پر بیٹھا۔ محمد قلی نے 1590 عیسوی میں شہر حیدرآباد کی بنیاد رکھی تھی۔ ایران کے مشہور عالم، مدبر و دانشور میر مومن 1581 عیسوی میں حیدرآباد آئے، جنہیں محمد قلی نے اپنا پیشوائے سلطنت مقرر کیا تھا۔ محمد قلی قطب شاہ دکن کا پہلا بادشاہ ہے جس نے اسی براعظم کا لباس اختیار کیا تھا۔ محمد قلی قطب شاہ اردو زبان کا پہلا صاحب دیوان شاعر تھا۔ محمد قلی قطب شاہ نے اپنے کلیات میں 17 تخلص استعمال کیے تھے۔ محمد قلی کے بارے میں ڈاکٹر محی الدین قادری زور کے مطابق محمد قلی قطب شاہ نے اردو شاعری کے لیے معانی، فارسی کے لیے قطب شاہ اور تیلگو کے لیے ترکمان کا تخلص استعمال کیا تھا۔ محمد قلی کے لیے عورت اور وصل ہم معنی الفاظ تھے۔ محمد قلی کی 20 محبوبائیں تھیں۔ محلات کے علاوہ 19 کا ذکر محمد قلی قطب شاہ نے بڑے پیار سے کیا ہے اور اس میں بھی 12 اماموں کی رعایت سے 12 زیادہ عزیز تھیں۔ اس لیے مشہور ہے کہ محمد قلی قطب شاہ 12 پیاریوں کا عاشق تھا۔ محمد قلی قطب شاہ کے کلام میں موضوعات اور مضامین کا تنوع دیگر دکن شعراء کے مقابلے میں سب سے زیادہ ملتا ہے۔ محمد قلی قطب شاہ نے پیاریوں پر جو نظمیں لکھی ہیں ان کی ایک اہم خصوصیت یہ ہے کہ ان میں ہر پیاری کی ایک انفرادی خوبصورتی سامنے آتی ہے۔ محمد قلی قطب شاہ نے اپنی محبوباؤں کو ان ناموں سے مخاطب کیا تھا: ننھی، سانولی، کنولی، پیاری، گوری، چھبیلی، لال، لالن، موہن، محبوبہ، مشتری اور حیدر محل۔ محمد قلی قطب شاہ کے کلام میں اس کے بنوائے ہوئے باغات اور محلات شاہی میں باغ محمد شاہی، داد محل، علی محل، خدا داد محل اور محل کوہ طور کا تذکرہ ملتا ہے۔ محمد قلی قطب شاہ دکنی تہذیب و تمدن کا معیار، فن تعمیری، فن خطاطی اور رقص موسیقی کا دلدارہ تھا۔ محمد قلی کی شاعری پر حافظ شیرازی کا واعظ اثر دکھائی دیتا ہے۔ محمد قلی نے کم و بیش تمام اصناف سخن میں طبع آزمائی کی ہے۔ محمد قلی قطب شاہ خیالات و فضا میں ہندو کلچر کا نمائندہ تھا، لیکن اصناف سخن میں فارسی ادب کی پیروی کرتا تھا۔ قلی قطب شاہ نے دکنی اور اردو کے علاوہ تیلگو اور فارسی میں بھی شاعری کی ہے۔
محمد قلی کے کلیات کو اس کے بھتیجے اور داماد سلطان محمد قطب شاہ نے مرتب کر کے اس پر ایک منظوم مقدمہ بھی تحریر کیا تھا۔ محمد قلی قطب شاہ نے اپنے منظوم دیباچے میں لکھا ہے کہ محمد قلی کے کلیات میں 50,000 اشعار ہیں۔ کلیات محمد قلی قطب شاہ کو ڈاکٹر زور نے 1940 عیسوی میں مرتب کر کے شائع کیا تھا۔ پروفیسر سیدہ جعفری نے چند ضروری اضافوں کے ساتھ مرتب کر کے 1985 عیسوی میں شائع کیا تھا۔ محمد قلی قطب شاہ سب سے قدیم اور پہلا قصیدہ گو ہے۔ محمد قلی قطب شاہ کے کلیات میں کل 12 قصیدے ہیں، لیکن ان میں سے صرف 6 مکمل ہیں اور 6 نامکمل۔ محمد قلی قطب شاہ نے عید قرباں پر اور 2 قصیدے لکھے ہیں۔ ان کے علاوہ عید نوروز پر بھی قصیدے لکھے ہیں۔ تو ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگلی ویڈیو قلی قطب شاہ کے بارے میں جو ضروری سوال ہوں گے جو کہ ایگزام کے پوائنٹ آف ویو سے امپورٹنٹ ہوں گے، ان کے بارے میں ویڈیو ہوگی، تو اس کو بھی ضرور دیکھیں، اور غزل کے بارے میں جو 1-2 ویڈیو ہے اس کو بھی ضرور دیکھیں۔ تھینک یو۔